जैसे ही मैं 17 साल की हुई तो मुझे बड़े कमरे में बंद कर दिया गया। अब अम्मा हर रात आती और मुझे प्यार से खाना खिलाती, जिसके बाद मैं फ़ौरन सो जाती। मगर जब वहाँ गई तो अजीब सा लगता, जैसे मेरे हाथ पांव जंजीरों से बंधे हों। एक दिन बहाने बनाकर भूखी सो गई। थोड़ी देर बाद मुझे अपनी 17वीं सालगिरह की वो सुबह याद आई। वो दिन मुझे आज भी ऐसे याद है जैसे कल की बात हो। घर में एक अजीब सी चहल पहल और खुशी का माहौल था और मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैं दुनिया की सबसे खुशकिस्मत लड़की हूँ। मेरे ताया जान, जिन्हें मैं अपने अब्बा से भी ज़्यादा चाहती थी, सुबह सवेरे मेरे कमरे में आए और मेरे माथे पर प्यार करते हुए बोले, मेरी प्यारी बेटी को इसकी ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत सालगिरह बहुत मुबारक हो। उनके हाथ में एक बहुत ही खूबसूरत और कीमती लिबास था जो ख़ास तौर पर मेरे लिए ख़रीदा गया था। मैंने खुशी से उनके हाथ चूमे और कहा, ताया जान, आप बहुत अच्छे हैं, मेरी हर खुशी का इतना ख्याल रखते हैं। वो मुस्कुराते हुए मेरे सर पर हाथ फेरने लगे। तुम इस घर की रौनक हो और तुम्हारी खुशी से हमारी खुशी है। अम्मा ने किचन में मेरी पसंदीदा चीज़ें बनाई थीं। पूरा घर एक जश्न का मंजर पेश कर रहा था। मैंने देखा अब्बा जान आज कुछ खामोश खामोश थे। उनके चेहरे पर एक अजीब सी परेशानी और फिक्र के आसार थे। जब मैंने अब्बा के करीब जाकर उनसे खामोशी की वजह पूछी तो उन्होंने बस हल्का सा मुस्कुराकर मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, कुछ नहीं बेटा, बस दफ्तर की कुछ उलझने हैं। तुम जाकर अपनी सालगिरह की तैयारी करो। शाम का वक्त हुआ तो घर को बहुत खूबसूरती से सजाया गया था और खानदान के करीबी लोगों को भी मदऊ किया गया था। मैं अपना नया लिबास पहनकर बेहद खुश थी और हर तरफ से मिलने वाली दुआओं और मुबारकबादों को समेट रही थी। अचानक मैंने देखा कि अब्बा जान और ताया जान घर के एक कोने में खड़े बहुत संजीदा और कदरे तल्ख लहजे में गुफ्तगू कर रहे थे। उनकी आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता ऊंची होने लगी और फिर पूरे घर में उनकी बहस की आवाज़ें गूंजने लगी। ताया जान निहायत गुस्से से कह रहे थे, वकार, तुम होश में तो हो? तुम क्या फैसला कर रहे हो? मैं ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगा। ये बच्ची मेरे लिए मेरी अपनी सगी बेटियों से भी बढ़कर है। अब्बा का चेहरा गुस्से से बिल्कुल सुर्ख हो चुका था और वो ताया की बात काटते हुए निहायत दो टोक और सख्त लहजे में बोले, भाई जान, आप इस मामले से दूर रहें और ये मेरी बेटी है और मुझे बहुत अच्छी तरह से मालूम है कि इसके लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं। आपको मेरे फैसलों में मुदाखलत करने का कोई हक नहीं है। मैं हैरानी और शदीद खौफ के आलम में उन दोनों को देख रही थी और मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि मेरी सालगिरह के दिन अचानक क्या तूफान आ गया है। अब्बा जान तेज़ी से मेरी तरफ आए और उन्होंने मेरा बाजू इतनी सख्ती से पकड़ा कि मुझे शदीद दर्द महसूस हुआ। उन्होंने मेहमानों और पूरे घर वालों के सामने मुझे घसीटना शुरू कर दिया और घर के पिछले हिस्से की तरफ ले जाने लगे, जहाँ पुराने सामान वाला एक तारीक और बंद कमरा था। मैंने रोते हुए अब्बा के कदम पकड़ लिए और सिसकियाँ लेते हुए कहा, अब्बा जान, मुझे छोड़ दें, मुझसे क्या गलती हुई है, मुझे बताएं तो सही। लेकिन अब्बा ने मेरी तरफ एक नज़र भी ना डाली और मुझे मुसलसल खींचते रहे। मेरी अम्मा, जो लॉन के एक कोने में खड़ी थी, अपने दोनों हाथों से चेहरा छुपाए ज़ारो कतार हो रही थी। मैंने उनकी तरफ देखकर चीख कर कहा, अम्मा, आप अब्बा को रोकती क्यों नहीं? अम्मा मज़ीद रोने लगी, लेकिन उन्होंने आगे बढ़कर अब्बा को एक लफ्ज़ भी न कहा और ना ही मुझे बचाने की कोशिश की। ताया जान आगे बढ़े और उन्होंने हल्का सा रास्ता रोककर उनके हाथ पकड़ लिए और कहा, वकार, खुदा का खौफ करो। तुम अपनी इकलौती बेटी को इस तारीक कमरे में कैसे बंद करके रख सकते हो? क्या तुम पागल हो गई हो? अब्बा ने एक ज़ोरदार झटके से ताया जान का हाथ अपने बाजू से हटाया और निहायत सख्त लहजे में बोले, मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ बिल्कुल सोच समझ कर रहा हूँ, पूरे होश आवाज़ में कर रहा हूँ। आप मेहरबानी करके अपने कमरे में तशरीफ़ ले जाएं। अब्बा मुझे इस पुराने और बोसीदा कमरे में धक्का दिया और बाहर से भारी भरकम कुंडी लगाकर ताला लगा दिया। कमरे में घुप अंधेरा था और एक अजीब सी हब्स भरी फिजा फैली हुई थी जिससे मेरा दम घुट रहा था। मैंने दरवाजे को अपने दोनों हाथों से ज़ोर ज़ोर से पीटना शुरू कर दिया और रोते हुए गिड़गिड़ाकर आवाज़ें देने लगी, अब्बा, मुझे बाहर निकालें, मुझे डर लग रहा है, मुझ पर रहम करें। अब्बा, आखिर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? कई घंटे गुजर गए मगर बाहर से कोई आवाज़ न आई और मेरा रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। मैं दरवाजे के साथ ही ज़मीन पर बैठ गई और सोचने लगी कि मेरी हंसती खेलती और खूबसूरत ज़िंदगी को अचानक किसकी बुरी नज़र लग गई। रात के किसी पहर मुझे दरवाजे के बाहर कदमों की हल्की सी आहट सुनाई दी और फिर दरवाजे के पार ताया जान की इंतहाई रंधी हुई आवाज़ आई। वो कह रहे थे, जोया बेटा, उसे माफ़ कर दें, मैं तुम्हारे वालिद के सामने बिल्कुल बेबस हो चुका हूँ। मैंने उन्हें बहुत समझाने और रोकने की कोशिश की मगर वो मेरी एक बात भी सुनने को तैयार नहीं। मैंने सिसकते हुए दरवाजे के साथ मुँह लगाकर कहा, ताया जान, आप उन्हें मनाएं ना, आप तो घर के बड़े हैं, मुझसे ऐसा क्या गुनाह हो गया है जो मुझे इतनी बड़ी सज़ा दी जा रही है?
میں اس اندھیرے میں مر جاؤں گی۔ تایا جان نے ایک لمبی آہ بھری اور انتہائی دکھ بھرے لہجے میں بولے، مجھے خود بھی سمجھ نہیں آ رہا وقار کو اچانک کیا ہو گیا ہے۔ وہ تو تم پر اپنی جان چھڑکتا تھا۔ بس تم حوصلہ رکھو میری بچی، میں تمہارے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کروں گا۔ میں تمہیں اس قید تنہائی میں نہیں چھوڑوں گا۔ اس بات کو کئی گھنٹے گزر چکے تھے اور اب اندھیرا گہرا ہو چکا تھا۔ میں بھوک، پیاس اور رونے کی وجہ سے بالکل نڈال ہو کر فرش پر لیٹ گئی تھی۔ اچانک دروازے سے بھاری تالا کھلنے کی آواز آئی اور میری ماں ایک ہاتھ میں لالٹین اور میں دوسرے ہاتھ میں کھانے کی پلیٹ لے کر اندر داخل ہوئی۔ ان کی آنکھیں مسلسل رونے کی وجہ سے سرخ ہو چکی تھی اور ان کا چہرہ بالکل پیلا پڑ چکا تھا، جیسے ان کے جسم میں خون ہی نہ رہا ہو۔ میں نے غصے اور نفرت سے اپنا منہ دوسری طرف پھیر لیا اور کہا، آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ آپ بھی ابا کی طرح بے حس اور ظالم ہو گئی ہیں۔ آپ نے مجھے ان کے ظلم سے بچایا کیوں نہیں؟ کیا اماں ایسی ہوتی ہے؟ اماں نے میری کسی بات کا جواب نہیں دیا اور بس خاموشی سے میرے قریب آ کر فرش پر بیٹھ گئی اور اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے نوالا توڑ کر وہ منہ کی طرف بڑھایا۔ میں نے شدید غصے میں ان کا ہاتھ جھٹک دیا اور کہا، مجھے نہیں کھانا، آپ کا دیا ہوا کچھ بھی نہیں۔ میں اسی طرح بھوکی پیاسی تڑپ کر مر جاؤں گی تاکہ آپ لوگوں کی جان چھوٹ جائے۔ اماں کی آنکھوں سے آنسو کی ایک لڑی بہہ نکلی اور وہ نہایت دکھ اور کرب بھرے لہجے میں بولی، میری بچی ایسا نہ کرو، ضد مت کرو، تھوڑا سا کھانا کھا لو ورنہ تم کمزوری سے بیمار پڑ جاؤ گی اور مجھ سے تمہاری یہ تکلیف دیکھی نہیں جائے گی۔ ان کی آواز میں اتنی بے بسی اور التجا تھی کہ میں مزید انکار نہ کر سکی اور سچ یہ تھا کہ مجھے شدید بھوک بھی لگ رہی تھی۔ میں نے روتے ہوئے ان کے ہاتھ سے نوالے لینا شروع کر دیے اور خاموشی سے کھانا کھانے لگی۔ کھانا ختم ہوتے ہی ابھی چند منٹ بھی نہیں گزرے تھے کہ مجھے اپنے جسم میں ایک عجیب سی سستی اور غنودگی کا احساس ہونے لگا۔ میرا سر تیزی سے بھاری ہونے لگا اور میری آنکھیں خود بخود بند ہونے لگیں، جیسے کسی نے میرے دماغ پر کوئی بھاری پردہ ڈال دیا ہو۔ میں نے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں اماں سے کہا، اماں مجھے بہت نیند آ رہی ہے، مجھے آنکھیں کھلی نہیں رکھی جا رہی۔ اماں نے اپنے آنسو صاف کیے اور نہایت نرمی سے میرا سر اپنے زانوں پر رکھ کر سلاتے ہوئے کہا، سو جاؤ میری بچی، آرام کرو، تمہیں نیند کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد مجھے بالکل بھی ہوش نہ رہا۔ کب میں گہری نیند کی وادی میں اتر گئی اور کب ماں مجھے اس سرد اور تاریک فرش پر چھوڑ کر وہاں سے چلی گئی اور دوبارہ تالا لگا دیا گیا۔ میری وہ نیند کسی عام انسان کی قدرتی نیند جیسی ہرگز نہیں تھی، بلکہ وہ ایک بے حد بے ہوشی جیسی کیفیت تھی جس میں انسان کو اپنے ارد گرد کے ماحول کا کوئی احساس نہیں رہتا۔ میرا ذہن ماضی کی گلیوں میں بھٹکنے لگا اور مجھے اپنی وہ ہنستی کھیلتی زندگی یاد آنے لگی جو بس کل تک میری تھی۔ میرا نام عائشہ ہے اور میں اپنے ماں باپ کی اکلوتی اور لاڈلی بیٹی ہوں۔ میرا گھرانہ بہت خوشحال، محبت کرنے والا تھا۔ دادا جان کی وفات کے بعد ہم سب ایک بڑے سے گھر میں جوائنٹ فیملی کی طرح رہتے تھے، جس میں میرے والدین کے علاوہ میرے تایا جان بھی شامل تھے اور ان کی دو بیٹیاں تھیں جن کی شادیاں ہو چکی تھیں، اس لیے وہ مجھے بہت عزیز رکھتے تھے۔ وہ ہمیشہ میرے لیے تحفے لاتے تھے اور مجھ سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ مجھے لگتا تھا کہ دنیا میں میرے والدین کے بعد اگر کوئی میرا سب سے بڑا خیرخواہ اور محافظ ہے تو وہ تایا جان ہی ہیں۔ میری زندگی میں کچھ دکھ پریشانیاں نہیں تھیں اور میں ایک شہزادی جیسی زندگی گزار رہی تھی، یہاں تک کہ میری 17ویں سالگرہ کا وہ منحوس دن آ گیا جس نے میری دنیا بدل کر رکھ دی۔ میرے اپنے ہی سگے باپ نے مجھے اس اندھیرے اور پرانے کمرے میں قید کر دیا۔ اگلی صبح میری آنکھ کھلی، کمرے میں موجود اس چھوٹے سے روشن دان ہلکی روشنی اندر آ رہی تھی جو اس بات کا اعلان تھی کہ دن چڑھ چکا ہے، اور میں جیسے ہی اٹھنے کی کوشش کی تو مجھے محسوس ہوا کہ میرے پورے جسم کی ہڈیوں اور پٹھوں میں شدید درد کی لہر دوڑ گئی ہے اور میرا سر ایسا بھاری اور سن تھا جیسے کسی نے رات بھر میرے سر پر ہتھوڑے مارے ہوں۔ میں نے تکلیف سے کراہتے ہوئے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے، کیونکہ میرے دونوں کلائیوں اور پیروں پر گہرے سرخ رنگ کے رگڑنے کے نشانات موجود تھے، جیسے رات بھر مجھے کسی نے بہت مضبوطی اور بے دردی سے رسیوں یا زنجیروں سے باندھ رکھا ہو۔ میں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی۔ اس دن کے بعد میرے لیے یہ روز کا معمول بن گیا تھا۔ مجھے اس کمرے میں بند ہوئے کئی دن گزر چکے تھے اور ہر دن ایک جیسی اذیت لے کر آتا۔ دن بھر میں اس اندھیرے کمرے میں قید رہتی جہاں باہر سے ایک عجیب سی پراسرار خاموشی چھائی رہتی۔ دوپہر کے بعد اکثر تایا جان دروازے کے باہر آ کر کھڑے ہوتے اور رندی ہوئی آواز میں مجھ سے باتیں کرتے۔ وہ ابا کو سمجھا کر تھک گئے ہیں مگر وہ نہیں مان رہے، اور پھر ہر رات اماں آتی اور مجھے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی، جس کے بعد میں اسی طرح گہری اور پراسرار نیند میں چلی جاتی اور صبح اٹھتی تو پھر وہی اذیت اور کلائیوں پر بندھے ہونے کے سرخ نشانات موجود ہوتے۔
गुजरते दिनों के साथ मेरा खौफ मुसलसल बढ़ता जा रहा था कि इस मुकम्मल तौर पर बंद कमरे में रात के वक्त मेरे साथ आखिर क्या होता है जो मेरे जिस्म पर इतने गहरे तकलीफ दे निशानात बन जाते हैं। क्या वाकई इस पुराने और तारीक कमरे में कोई बदबू या असेब है जो रात को मुझ पर हमला करता है, या फिर मैं खुद ही नींद की हालत में अपने आप को नुकसान पहुँचाने लगती हूँ। दिन के वक्त जब भी कमरे के रोशनदान के करीब जाकर खड़ी होती हूँ तो मुझे बाहर की हल्की हल्की आवाज़ें सुनाई देती हैं। एक दिन मैंने रोशनदान के पास खड़े होकर ताया जान की आवाज़ सुनी। वो फ़ोन पर ख़ानदान की किसी रिश्तेदार से बात कर रहे थे। वो इंतहाई अफसरदा लहजे में कह रहे थे कि आयशा की दिमागी हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है और उसे बहुत अजीबोगरीब हरकतें करने लगी है। इसलिए वक़ार ने मजबूरन उसे उस कमरे में बंद कर दिया है ताकि वो किसी को नुकसान न पहुंचा दे। ताया जान की ये बातें सुनकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। क्या वो सच कह रहे थे? क्या मैं वाकई पागल हो रही हूँ? लेकिन मेरा दिल ये बात मानने को तैयार नहीं था, क्योंकि मेरा जहन बिल्कुल साफ और मेरी सोच बिल्कुल वाज़ेह थी, सिवाय उन रातों के तारीक पहरों के जब मैं इस अजीब सी नींद में मदहोश हो जाती। कई हफ्तों की मुसलसल कैद, रोज़ाना की रात की बेहोशी और जिस्म पर उभरने वाले इन तकलीफ दे निशानात ने आखिरकार एक खतरनाक कदम उठाने पर मजबूर कर दिया। मैंने अपने आप का फैसला कर लिया कि आज रात हर सूरत जागूंगी और अपनी आंखों से देखूंगी कि मेरे साथ इस गहरे अंधेरे में क्या होता है और कौन है जो मेरे साथ ये सब कर रहा है। रात के वक्त जब अम्मा अपने मामूल के मुताबिक मेरे लिए खाना लेकर अंदर आईं तो मैंने अपने मंसूबे पर अमल करते हुए उन्हें अपनी बातों में उलझाने की कोशिश की। मैंने रोते हुए उनका हाथ पकड़ा और निहायत मासूमियत से पुरानी बातें करने लगी। मेरी बातें सुनकर अम्मा जज्बाती हो गई और मुझे गले लगाकर रोने लगी। इसी दौरान जब उनकी तवज्जो मुझसे हटी तो मैंने बड़ी एहतियात से वो निवाले जो वो मुझे अपने हाथों से दे रही थी निगलने के बजाय अपने बिस्तर की चादर के नीचे छुपा दिए। माँ के जाने के बाद मैंने वो खाना वहीं छुपा रहने दिया और खुद बिस्तर पर लेटकर सोने की अदाकारी करने लगी। कमरे में हस्बे मामूल मुकम्मल तौर पर अंधेरा था और मैं अपनी सांसों को रोके जा रही थी। वक्त जैसे ही रुक सा गया हो, अचानक मैंने दरवाजे की भारी कुंडी के खुलने की आवाज़ें सुनी और कोई शख्स निहायत दबे कदमों मेरे बिस्तर के करीब आकर खड़ा हो गया। उस शख्स के कदम मेरे सराहने आकर रुक गए और मुझे महसूस हुआ कि वो मुझ पर झुक रहा है। मैंने हिम्मत करके अपनी पलकों के दरमियान ज़रा सा फासला किया तो रोशनदान से आने वाली चांदनी की हल्की सी रोशनी उसके चेहरे पर पड़ी और चेहरे को देखते ही मेरे जिस्म का सारा खून जैसे जम गया हो और मेरी सांस हलक में अटक गई। वो कोई आसेब या भूत नहीं, बल्कि वो मेरे ताया जान थे, जिन्हें मैं इस दुनिया में सबसे ज़्यादा चाहती थी। उनके हाथ में एक छोटी सी शीशी और एक रुमाल था जिससे एक अजीब और नागवार बू आ रही थी। ताया जान के चेहरे पर वो शफीक और मेहरबान मुस्कुराहट नहीं थी जो मैंने हमेशा देखी थी, बल्कि उनकी आंखों में एक खौफनाक वहशत थी। उनका ये रूप देखकर मेरा दिल टूट कर बिखर गया था। ताया जान ने शीशी का ढक्कन खोला और उसमें मौजूद माए के चंद कतरे रुमाल पर डाले। वो नागवार बदबू और तेज़ हो गई और मेरा सर चकराने लगा, मगर मैंने पूरी हिम्मत से अपनी सांस रोक ली और बिल्कुल बेहोश होकर पड़ी रही। उन्होंने वो रुमाल मेरी नाक और मुंह के करीब रखा और कुछ लम्हों तक वहीं रोके रखा, इस बात का यकीन करना चाहते थे कि मैं बेहोश हो जाऊं। जब उन्हें यकीन हो गया तो उन्होंने रुमाल हटा लिया और एक खौफनाक मुस्कुराहट उनके चेहरे पर आ खड़ी हुई। फिर उन्होंने एक मोटी और खुरदरी रस्सी निकाली और निहायत बेदर्दी से मेरे हाथों को चारपाई के साथ बांधना शुरू कर दिया। रस्सी मेरी कलाइयों की जिल्द को छील रही थी और मुझे शदीद दर्द हो रहा था, मगर मैंने अपने होंठ दांतों तले दबा लिए थे ताकि कोई आवाज़ न निकले। वो मुझे बांधते हुए धीमी मगर जहरीली आवाज़ में बड़बड़ा रहे थे, वक़ार और भाभी ने क्या सोचा था कि वो तुम्हें अंधेरे कमरे में छुपाकर मुझसे बचा लेंगे। वो नहीं जानते कि मुझसे कोई नहीं बच सकता। कुछ ही देर में तुम हमेशा के लिए इस अंधेरे का हिस्सा बन जाओगी और किसी को खबर नहीं होगी। उनके ये अल्फाज मेरे कानों में जहर की तरह उतर रहे थे और मेरा दिल चाह रहा था कि चीख कर उन सब से पूछूं कि वो मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, मगर मैं बेबस थी। अचानक कमरे के बाहर से किसी भारी चीज़ के गिरने की जोरदार आवाज़ आई। उस शोर से ताया जान घबरा गए और उनके हाथ से शीशी तकरीबन गिर गई। उन्होंने घबराकर दरवाजे की तरफ देखा। उनके माथे पर पसीना आ गया। बाहर कदमों की आहट आ रही थी, जैसे कोई इस कमरे की तरफ आ रहा हो। ताया जान के चेहरे पर खौफ था। उन्होंने जल्दी से रस्सी छोड़ दी और तेज़ी से दरवाज़ा खोलकर अंधेरे में गायब हो गए। उनके जाने के बाद मैंने एक लंबी सांस ली, मगर मेरा पूरा वजूद खौफ और सदमे से कांप रहा था।
وہ قدموں کی آہٹ بھی کچھ دیر کے بعد ختم ہو گئی، مگر اس واقعے نے میرے ذہن میں بے شمار سوال پیدا کر دیے۔ آخر وہ شور کس چیز کا تھا اور وہ کون تھا جس کے آنے کی آہٹ سن کر تایا جان اس قدر خوفزدہ ہو کر بھاگ گئے؟ باقی ساری رات میں نے اس کرب و خوف میں جاگتے ہوئے گزار دی۔ میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اور کلائیوں پر رسی کے لگڑ سے شاید جلن ہو رہی تھی، لیکن جسمانی تکلیف سے زیادہ مجھے وہ ذہنی صدمہ مار رہا تھا جو تایا جان کا اصلی چہرہ دیکھنے کے بعد مجھے لگا تھا۔ میں مسلسل یہی سوچ رہی تھی، آخر اس سب کی وجہ سے مجھ سے ایسی کون سی غلطی ہو گئی ہے جس کی اتنی بڑی سزا مجھے دی جا رہی ہے؟ تایا جان جو میری ایک چھینک پر پورے گھر کو سر پر اٹھا لیا کرتے تھے، وہ میرے لیے دنیا بھر کی خوشیاں سمیٹ کر لانے کے دعوے کرتے تھے، اچانک میری جان کے دشمن کیسے بن گئے؟ ان کے دو الفاظ بار بار میرے ذہن میں آ رہے تھے کہ ہمیشہ کے لیے اس اندھیرے کا حصہ بن جاؤں گی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس گھر کی چار دیواری میں ایسا کون سا گہرا راز چھپا ہے جس کی بھینٹ مجھے چڑھایا جا رہا ہے، اور میرے والدین کیا وہ سب بھی اس ظلم کا حصہ ہیں؟ مگر کیوں؟ یہ رات میری زندگی کی سب سے طویل اور بھیانک رات تھی جس نے میرے ہر رشتے سے اعتبار اٹھا لیا۔ اگلی صبح جب روشن دان سے روشنی اندر آئی تو میرا جسم درد سے ٹوٹ رہا تھا، لیکن میرا ذہن اس قدر صاف اور بیدار تھا کہ مجھے ہر چیز روز روشن کی طرح واضح نظر آ رہی تھی۔ مجھے یہ معلوم ہو چکا تھا کہ اماں جو کھانا مجھے کھلاتی ہیں اس کے بعد مجھے بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے، اور دراصل وہ مجھے تایا جان کی دوا کے برے اثرات سے بچا رہی ہیں۔ لیکن میرے دل میں ابھی بھی خدشہ تھا کہ کہیں وہ کھانا مجھے مستقل طور پر کوئی نقصان نہ پہنچا دے، یا کہیں جو بات میرا دل کہہ رہا ہے وہ سچ نہ ہو۔ لیکن میں اپنے ماں باپ پر شک نہیں کر پا رہی تھی۔ میں تایا جان کا اصل چہرہ تو دیکھ چکی تھی، لیکن اب میں اپنے والدین کے طریقے کو آزمانا چاہتی تھی۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں کچھ دن اماں کے ہاتھ سے لایا ہوا کھانا بالکل نہیں کھاؤں گی اور اسے بستر کے نیچے چھپاتی رہوں گی تاکہ دیکھ سکوں کہ اس دوا کے بغیر میرے جسم پر کیا اثر ظاہر ہوتے ہیں۔ میں رات کے وقت جب اماں معمول کے مطابق کھانا لے کر آئیں تو ان کا چہرہ پہلے سے بھی زیادہ اترا ہوا تھا اور وہ غمگین تھا۔ میں نے ان سے نظریں نہیں ملائیں اور خاموشی سے ان کے دیے ہوئے نوالے منہ میں رکھنے کے بجائے نگلنے کے بجائے چھپاتی رہی۔ ماں میری خاموشی کو میری نفرت سمجھ کر مزید اداس ہو گئیں اور میرے سر پر ہاتھ پھیرا روتی ہوئی وہ وہاں سے چلی گئیں۔ میں نے وہ سارا کھانا بستر کی چادر میں لپیٹ کر ایک طرف رکھ دیا اور رات کے اس ہولناک وقت کا انتظار کرنے لگی۔ وہ رات اور اس کے بعد آنے والی مزید دو راتیں میں نے شدید اذیت میں گزاری۔ میں نے تایا جان کی دوا سونگھنے کی اداکاری کرتی اور وہ مجھے باندھ کر چلے جاتے۔ وہ راتوں میں بھی انتہائی محتاط رہتے تھے اور باہر ذرا سی بھی آہٹ ہونے پر چونک جاتے تھے جیسے انہیں کسی کا ڈر ہو۔ لیکن کھانا کھانے اور دوا کا اثر نہ ہونے کی وجہ سے میرا جسم خطرناک حد تک کمزور ہونے لگا۔ تیسرے دن مجھے شدید گھبراہٹ اور بے چینی ہونے لگی، یہاں تک کہ مجھے لگا میری جان نکل جائے گی۔ میرا پورا جسم بخار سے تپ رہا تھا اور میرے ہاتھ پاؤں بری طرح سے کانپ رہے تھے۔ مجھے عجیب و غریب مناظر نظر آنے لگے اور میرا دل اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا کہ سینے میں درد ہونے لگا۔ اسی وقت مجھے تلخ مگر سچی حقیقت سمجھ آ گئی کہ اماں کے لائے ہوئے اس کھانے میں یقیناً کوئی ایسی دوا شامل ہوتی ہے جو تایا جان کی زہریلی دوا کے اثر کو ختم کرتی ہے۔ والدین کی اس قید کا مقصد مجھے تنہا کرنا نہیں تھا بلکہ مجھے اس درندے سے بچانا تھا جو محبت کا لبادہ اوڑھ کر میری جان اور میرے ذہن کا دشمن بنا ہوا تھا۔ میری حالت اس قدر خراب ہو گئی تھی کہ میں فرش پر پڑی درد سے کراہ رہی تھی اور میرے منہ سے جھاگ نکلنے لگی تھی۔ مجھے اپنی بے وقوفی پر شدید غصہ آ رہا تھا کہ میں نے اپنوں کی محبت کو ظلم سمجھ کر وہ دوا لینا کیوں چھوڑ دی جس پر میری بقا کا انحصار تھا۔ اسی دوپہر جب میرے درد کی شدت کم ہوئی اور میں نیم بے ہوشی کی حالت میں دروازے کے قریب پڑی تھی تو مجھے باہر سے ابا جان اور اماں کی مدھم مگر درد بھری آوازیں سنائی دیں۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ دونوں بہت پریشان ہیں۔ اماں روتے ہوئے ابا جان سے کہہ رہی تھی، وقار مجھ سے اپنی بچی کی یہ حالت نہیں دیکھی جاتی، وہ دن بدن سوکھتی جا رہی ہے، اس کی آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پڑ گئے ہیں، ہم اسے ہسپتال لے کر جاتے ہیں، ہم اس ظالم کا مقابلہ کریں گے، آخر وہ ہماری بچی کو مار ڈالے گا۔ ابا جان کی آواز بھی بھری ہوئی تھی
और वो बेबसी से कह रहे थे, तुम समझती नहीं हो, वो बहुत ताकतवर और खतरनाक इंसान है। अगर हमने ज़रा सी भी गलती की तो वो उसे पागल खाने भिजवा देगा या हमें हमेशा के लिए इससे जुदा कर देगा। डॉक्टर ने जो दवा हमें दी है वही आयशा को इसके असर से बचा रही है। हमें सब्र करना होगा और कोई रास्ता निकालना होगा। तुम रात को उसे वो दवा मिलाकर खाना देती हो ताकि वो महफूज रहे। अब्बा जान और अम्मा जान की गुफ्तगू सुनकर मेरे दिल पर पर्दा हट गया और मेरी आंखों से नदामत और मोहब्बत के आंसू बहने लगे। मैं शाम का इंतज़ार करने लगी जब अम्मा आई और मैं उनके कदमों में गिरकर माफ़ी मांग सकूंगी। शाम होते ही मेरा दिल बेचैनी से धड़कने लगा। जैसे ही दरवाजे का ताला खुला और अम्मा खाना लेकर अंदर आई, मैं फ़ौरन उनके कदमों में गिर गई और फूट फूट कर रोने लगी। मैंने उनके हाथ पकड़कर अपने चेहरे से लगाए और हिचकियों के साथ उनसे माफ़ी मांगने लगी कि मैं कितनी नादान थी जो उनकी मोहब्बत को जुल्म समझती रही। अम्मा के हाथ पैर भी कांप रहे थे। उन्होंने मुझे उठाकर सीने से लगा लिया और मेरे माथे को चूमते हुए कहा, मेरी बच्ची, एक माँ के लिए इससे बड़ी अजियत कोई नहीं कि वो अपनी औलाद को इस हालत में देखे, मगर हमारे पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं था। मैंने अम्मा से पूछा कि जब आप और अब्बा जान सब कुछ जान चुके थे तो आप लोगों ने मुझे कहीं और दूर क्यों नहीं भेजा, पुलिस को क्यों नहीं बताया। अम्मा ने एक गहरी सांस ली और धीमी आवाज़ में वो सच बताया जिसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। उन्होंने कहा, एक रात तुम्हारे अब्बा जान ने ताया जान को किसी खतरनाक आदमी से बात करते हुए सुना था। वो कह रहे थे अगर वकार अपनी बेटी को लेकर यहाँ से जाने की कोशिश करे तो उनका ऐसा हादसा कर दिया जाए कि कोई जिंदा न बचे, ताकि सारी जायदाद उनके हाथ आ जाए। अम्मा ने बताया कि ताया के ताल्लुकात खतरनाक लोगों से थे और वो इतने ताकतवर थे कि पुलिस भी उनके खिलाफ कुछ नहीं कर सकती थी। इसलिए अगर हम खुलकर मुखालफत करते तो वो हमें और तुम्हें जान से मार देते। तुम्हारे अब्बा ने जानबूझकर तुम्हें इस कमरे में बंद करने का ड्रामा किया ताकि उसे यकीन हो जाए कि तुम वाकई पागल हो चुकी हो, वो बेफिक्र हो जाए। अम्मा की बातें सुनकर मेरे दिल में अपने वालिद के लिए इज्जत और मोहब्बत बढ़ गई, जो मेरी खातिर एक खतरनाक खामोशी से जंग लड़ रहे थे। उन्होंने मुझे अपने हाथ से खाना खिलाया और बताया कि तुम्हारे अब्बा जान ने एक ईमानदार डॉक्टर से दवा हासिल की थी जो मैं तुम्हें रोज़ाना तुम्हारे खाने में मिलाकर देती हूँ ताकि ताया की जहरीली दवा तुम्हें नुकसान न पहुँचा सके। अम्मा ने मेरी कलाइयों पर मौजूद रस्सी के निशानात पर निहायत प्यार और नरमी से मरहम लगाया और सरगोशी में कहा कि तुम्हारे अब्बा पिछले कई दिनों से दिन रात एक करके ताया के खिलाफ के उनके काले धंधों और उस दवा की खरीदारी के सबूत इकट्ठे कर रहे हैं और उन्होंने इस कमरे के रोशनदान को बिल्कुल बाहर की निहायत छोटा और खुफिया कैमरा भी लगवा रखा है जो रात के अंधेरे में ताया की हर हरकत को रिकॉर्ड कर रहा है। ये सुनकर मेरे अंदर एक अजीब सी ताकत और सुकून उतर आया कि मैं तनहा नहीं हूँ और मेरा बाप मेरी हिफाजत के लिए एक मजबूत चट्टान बनकर मेरे लिए खड़ा है। अम्मा ने कहा कि इन दिनों में तुम्हारी हिफाजत हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और हम इसीलिए तुम्हें बचा कर रखना चाहते हैं ताकि तुम जहनी और जिस्मानी तौर पर बिल्कुल तंदुरुस्त रहो और वक्त आने पर इस अंजाम तक पहुँचाने में हमारा साथ दे सको। उस रात जब ताया जान अपनी उसी मकारी और दरिंदगी के साथ मुझे दवा सुंघाने और बांधने आए तो मेरे अंदर ज़रा बराबर भी खौफ नहीं था, बल्कि मैंने इंतहाई महारत से बेहोश होने की अदाकारी की और दिल ही दिल में उनकी बेवकूफ़ी पर मुस्कुराती रही क्योंकि उनका हर जुर्म अब कैमरे की आंख में महफूज हो रहा था। कुछ मज़ीद दिन इसी कशमकश और खामोश तूफान के साए में गुजर गए और अब घर के अंदर का माहौल दिन ब दिन इंतहाई कशीदा और तनाव का शिकार होता जा रहा था क्योंकि ताया जान की बेचैनी और घबराहट अब उनके चेहरे और हरकत से साफ ज़ाहिर होने लगी थी। उन्हें यह बात अंदर ही अंदर खा रही थी कि उनके दिया हुआ तेज़ केमिकल भी मुझ तक मुकम्मल असरअंदाज क्यों नहीं हो रहा और मैं अभी तक अपनी जहनी तवाज़ुन खोकर पागल बनकर की आखिरी हद तक क्यों नहीं पहुंची। वो हर रोज़ किसी न किसी बहाने से अब्बा जान से उलझते और घर का सुकून बर्बाद करने की कोशिश करते ताकि मेरे वालिदैन दबाव का शिकार होकर मान लें और मुझे किसी पागल खाने के हवाले कर दें। ताया जान अक्सर दरवाजे के बाहर आकर बुलंद आवाज़ में कहते, ज़ोया की हालत अब काबू से बाहर हो चुकी है और इसे फौरी तौर पर किसी बड़े पागल खाने में दाखिल करवाना ज़रूरी है, वरना यह किसी भी की जान ले सकती है और यह नहुसत पूरे घर को बर्बाद कर देगी। अब्बा जान की हर बात को इंतहाई सब्र और गहरी खामोशी से बर्दाश्त करते और सिर्फ इतना कहते, मेरी बेटी बिल्कुल ठीक है और मुझे इसके इलाज के बारे में किसी के मशवरे की ज़रूरत नहीं है।
ابا جان کا یہ پرسکون اور دو ٹوک انداز تایا جان کو مزید تیش دلا رہا تھا اور کوئی انتہائی خطرناک قدم اٹھانے کا منصوبہ بنا چکے تھے، کیونکہ انہیں لگ رہا تھا کہ ان کی ساری محنت ضائع ہو رہی ہے۔ ایک روز دوپہر کے وقت گھر میں اچانک شور مچ گیا اور مجھے باہر سے اجنبی لوگوں کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ تایا جان اپنے ساتھ شہر کے دو مشہور اور سخت گیر ماہر نفسیات کو لے کر آئے ہوئے تھے اور انہوں نے خاندان کے باقی بزرگوں اور رشتہ داروں کو بھی جمع کر لیا تھا تاکہ سب کے سامنے ایک بڑا تماشا کھڑا کر سکیں۔ تایا جان نے سب کے سامنے ہمدردی اور جھوٹے دکھ کا ڈرامہ کرتے ہوئے اعلان کیا کہ زویا کی حالت اب اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ اس گھر میں رہنا سب کے لیے خطرہ بن چکا ہے، اس لیے انہوں نے ان ماہر ڈاکٹروں کو بلایا ہے تاکہ وہ اس کا معائنہ کریں، اسے قانونی طور پر پاگل قرار دیں اور اسے کسی محفوظ ہسپتال منتقل کیا جا سکے۔ ابا جان نے پہلے ان سب کی سخت مخالفت کی، مگر جب خاندان کے بزرگوں نے تایا جان کو بات کی حمایت کی اور تایا جان پر دباؤ ڈالا تو انہوں نے مجبور ہو کر ایک گہری معنی خیز خاموشی کے ساتھ ڈاکٹروں کو میرے کمرے میں آنے کی اجازت دے دی اور خود بھی ان کے ساتھ اندر آ گئے۔ دروازہ کھلا اور تایا جان اور ابا جان کے ساتھ ڈاکٹر اندر داخل ہوئے تو میں نے دیکھا کہ تایا جان کے چہرے پر ایک خبیث مسکراہٹ تھی، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ اتنے دنوں کی قید اور دوا کے اثر سے میری حالت بگڑ چکی ہوگی اور میں انہیں دیکھ کر چیخنے لگوں گی۔ لیکن جب انہوں نے مجھے دیکھا تو اس کے قدم وہیں رک گئے، ان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ میں صاف ستھرے لباس میں ملبوس بالکل پرسکون اور باوقار انداز میں بستر میں بیٹھی ہوئی تھی اور میرے چہرے پر خوف کا کوئی نشان نہیں تھا۔ ڈاکٹروں نے باری باری مجھ سے مختلف اور پیچیدہ سوالات کیے تاکہ میری ذہنی حالت اور سمجھنے کی صلاحیت کا جائزہ لے سکیں۔ میں نے ان کے ہر سوال کا نہایت شائستگی اور اعتماد کے ساتھ جواب دیا اور بتایا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں اور یہاں صرف اس لیے ہوں تاکہ سکون سے رہ سکوں۔ میرے انداز گفتگو اور اعتماد کو دیکھ کر ڈاکٹر متاثر ہوئے اور تقریباً آدھے گھنٹے کے معائنے کے بعد باہر جا کر سب کے سامنے اعلان کر دیا کہ یہ بچی ذہنی اور جسمانی طور پر مکمل طور پر نارمل اور تندرست ہے۔ اس میں کسی بھی قسم کی ذہنی بیماری کی کوئی شہادت موجود نہیں اور اسے زبردستی پاگل ثابت کرنے کی کوشش کرنا ایک سنگین زیادتی ہے۔ یہ سنتے ہی تایا جان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور وہ شدید غصے اور شرمندگی میں ڈوب گئے، جبکہ خاندان کے باقی لوگ حیرت سے انہیں دیکھنے لگے کہ آیا وہ ایک تندرست بچی کو پاگل ثابت کرنے پر کیوں تلے ہوئے ہیں۔ ذلت آمیز شکست کے بعد تایا جان مکمل طور پر حواس کھو بیٹھے اور ان پر پاگل پن اور درندگی کا ایک بھیانک دورہ پڑ چکا تھا۔ ان کے پاس اب کوئی راستہ نہیں بچا تھا اور وہ کسی بھی قیمت پر مجھے تباہ کرنے کی ٹھان چکے تھے۔ رات کے پچھلے پہر جب پورے گھر میں پراسرار خاموشی طاری تھی، میرے کمرے کا دروازہ نہایت آرام سے کھلا اور تایا جان اندر داخل ہوئے۔ ان کی آنکھیں خون کی طرح سرخ تھیں اور ان کے چہرے پر ایک شیطانی وحشت ناچ رہی تھی۔ ان کے ہاتھ میں اس بار کوئی شیشی یا رومال نہیں تھا بلکہ اصلی لوہے کی موٹی اور بھاری زنجیریں تھیں جن کے سروں پر تیز کانٹے لگے ہوئے تھے۔ وہ آج رات مجھے خاموشی سے بے ہوش نہیں کرنا چاہتے تھے بلکہ مجھے ان زنجیروں سے اس قدر بے دردی سے باندھ کر جسمانی اور ذہنی تشدد کا نشانہ بنانا چاہتے تھے کہ میں درد اور اذیت سے واقعی اپنی ذہنی توازن کھو بیٹھوں اور صبح جب لوگ دیکھیں تو میرے زخموں اور چیخوں کو میرا پاگل پن قرار دے کر مجھے پاگل خانے بھیج دیں۔ تایا جان شکاری کی طرح میری طرف بڑھے اور انہوں نے بھاری زنجیریں میری طرف اچھالیں جس کی ٹھنڈک اور وزن سے میرا روح کانپ گئی اور میرے حلق سے ایک دبی ہوئی چیخ نکل گئی۔ میں خوف سے پیچھے ہٹنے لگی تو انہوں نے بے رحمی سے میرے بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑ لیا اور گھبرائی ہوئی آواز میں بولے، آج تیرا وہ بزدل باپ تجھے نہیں بچا سکے گا۔ تو نے میرے سارے منصوبے خاک میں ملا دیے ہیں، لیکن آج رات تو اپنے ہوش ہمیشہ کے لیے کھو دے گی اور صبح تک تیری حالت ایسی ہو جائے گی تو خود موت کی بھیک مانگے گی۔ میں درد سے کراہنے لگی اور انہوں نے زنجیریں میرے ہاتھوں پر لپیٹنا شروع کر دیں۔ میرا جسم تکلیف سے تڑپ رہا تھا اور مجھے لگ رہا تھا میری ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کرتے، اچانک میرے کمرے کا دروازہ ایک زوردار دھماکے سے کھلا اور ابا جان اپنے ساتھ خاندان کے بزرگوں، علاقے کے پولیس انسپکٹر اور کئی کانسٹیبلز کو لے کر اندر داخل ہو گئے۔ ابا جان کی آنکھوں میں ایک باغ کا وہ غضب تھا
جو اپنی بیٹی کی حفاظت کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ پولیس والوں نے فوراً آگے بڑھ کر تایا جان کو قابو میں کر لیا اور ان کے ہاتھوں سے زنجیریں چھین لیں اور دور پھینک دیں۔ تایا جان اس اچانک صورتحال پر گھبرا گئے اور چیخ چیخ کر صفائیاں دینے لگے کہ وہ تو مجھے قابو کرنے آئے تھے، لیکن ابا نے سخت لہجے میں انہیں خاموش کر دیا اور اپنے ہاتھ میں موجود فائل اور USB ڈرائیو پولیس کے انسپکٹر کے حوالے کر دی۔ ابا جان نے سب کے سامنے کہا، پچھلے کئی مہینوں سے ان کا اپنا بڑا بھائی جائیداد کی لالچ میں اندھا ہو کر ان کی بیٹی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، اور جب اس کی چال ناکام ہوئی تو وہ اسے جسمانی طور پر اذیت دینے آیا تاکہ اسے پاگل ثابت کیا جا سکے۔ انہوں نے روشن دان کے باہر لگے ہوئے خفیہ کیمرے کی طرف اشارہ کیا اور بتایا کہ اس میں تایا جان کی تمام حرکات ریکارڈ ہیں اور فائل میں ان کے جرائم کے ثبوت اور کیمیکلز کی رپورٹ بھی موجود ہیں۔ خاندان کے لوگ یہ سب سن کر سکتے میں آ گئے۔ پولیس نے تمام ثبوت لے کر تایا جان کو ہتھکڑیاں لگا دیں اور انہیں گرفتار کر لیا۔ تایا جان کا غرور ٹوٹ چکا تھا اور وہ معافی مانگنے لگے، لیکن ابا جان نے ان کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ پولیس انہیں لے کر گئی اور گھر میں سکون چھا گیا۔ ابا جان میرے پاس آئے اور مجھے گلے لگا کر رونے لگے۔ میں بھی ان سے لپٹ کر رو پڑی۔ اماں بھی اندر آئیں اور ہم سب نے ایک دوسرے کو گلے لگا لیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ ابا جان نے میرے ماتھے کو چوما اور کہا، مجھے معاف کر دینا، میں نے یہ سب تمہیں بچانے کے لیے کیا تھا۔ اگلی صبح میری زندگی میں آزادی کی نئی روشنی لے کر آئی۔ اس تاریک کمرے سے ہمیشہ کے لیے باہر آ گئی۔ آج اس واقعے کو کئی سال گزر چکے ہیں۔ میں اپنی تعلیم مکمل کر کے اپنے دادا جان کی جائیداد اور کاروبار سنبھال رہی ہوں۔ تایا جان اپنے جرائم کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ ان کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں رہا۔ میری زندگی اب پرسکون ہے اور میرے والدین کی محبت میری سب سے بڑی طاقت ہے۔ اس آزمائش نے مجھے مضبوط بنا دیا ہے اور اب میں کسی بھی مشکل سے نہیں ڈرتی۔ اکثر اس کمرے کو دیکھ کر سوچتی ہوں کہ بعض اوقات سخت فیصلے بھی ہماری حفاظت کے لیے ہوتے ہیں اور سچی محبت وہی ہوتی ہے جو ہر حال میں ہمارا ساتھ دے۔ کہانی کیسی لگی کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔